पंजाब रेंजर्स के, उनका जज्बा देखिए, उनका जुनून देखिए, उनका अंदाज़ देखिए, और ये सारी चीज़ें जो हैं इस बात की तरफ हमें राग़िब करती हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये देखिए, ये एक और बेहतरीन और ख़ूबसूरत और बावक़ार मंज़र, हमने उनकी आंखों में आंखें डाल के उनको अलर्ट किया कि तुम क्या हो, हम में जज्बा ईमान है। और जब ईमान के जज्बे हों, ईमानियात आपके अंदर हो, तो फिर आपको कतई तौर पे कोई चीज़ ना तो खौफज़दा कर सकती है, ना आप खौफ से घबराते हैं। और बहुत सारे ऐसे मिली नगमे, कौमी नगमे सुनते आए हैं, हम सुन रहे हैं कि उसमें हमारे जो नौजवान और ख़ास तौर पे जो निडर हमारे जो सपूत है पाकिस्तान के, जिनको अल्लाह ने पाकिस्तान की हिफाजत की जिम्मेदारी दी है, वो अपनी जान देने की कोशिश नहीं करते। आप जोश खरोश का अंदाज़ा पब्लिक की इस जो एक्साइटमेंट है उससे आप लगा सकते हैं। दोनों जानिब से अब परचम उतारने का जो सिलसिला है वो शुरू हो जाएगा, और हम देख रहे हैं कि हमारे ऑडियंस जो हैं, हमारे जो आवाम हैं, हमारे इस वक्त स्टेडियम में मौजूद जितने पाकिस्तानी हैं, वो यकीनन न सिर्फ इन लम्हात को महफूज कर रहे हैं कैमरे की आंख में, बल्कि वो इस बात की ख्वाहिश रखते हैं, उनके मिजाज में ये बात होगी कि हमें आइंदा भी अपनी अफवाज पाकिस्तान के लिए, अपने सपूत पाकिस्तान के लिए इन तक़रीब में आना चाहिए। और मैं सिर्फ ये भी अर्ज़ करना चाहूँगा कि इस तक़रीब में हमारे पाक अफवाज के अफसरान के अलावा सिविल सोसाइटी की एक कसीर तादाद मौजूद है, और शायद कुछ डिप्लोमेट्स भी मौजूद होंगे, और हमारे दूसरे इदारों के बहुत सारे सरबराहान भी मौजूद होंगे। लेकिन बहुत सारे ऐसे अहबाब हैं जो इस वक्त इस सारी PTV की लाइव ट्रांसमिशन को अपने टेलीविज़न सेट जो हैं वहाँ देख रहे होंगे। और चूँकि ये लाइव ट्रांसमिशन है, तो लाइव ट्रांसमिशन का एक अपना ही लुत्फ़ और एक अपना ही मज़ा होता है। और आप ये देखिए, ये मनाज़िर सारे आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले किए जा रहे हैं, और आप यकीनन इन तालियों में शामिल हैं। एंटीसिपेट किया जा सकता है कि आप भी उसी तरह से इन तालियों और इसी जोश खरोश का इजहार अपनी फैमिली के साथ कर रहे हैं, अपने बच्चों के साथ कर रहे हैं। ये देखिए, ये यकीनन ये वो जज्बा है जिसकी ना मिसाल है, ना इस जज्बे की होगी। और ये जज्बे ही ऐसे हैं जो इंसान को तरक्की की लेकर, वो देखिए कुछ फॉरनर्स भी आपको नज़र आ रहे होंगे। यानी ये वो जज्बे हैं जिनकी अगर कद्र व मंज़िलत की बात की जाए तो शायद ये बेहिसाब हैं, लाजवाब है, बेमिसाल हैं। क्योंकि कौम असल जज्बे के साथ, आप ये देखिए उनके चेहरे के तासुरात से देखिए, उनकी सीने का उभार देखिए, उनके जज्बात की अंदाज़ा लगा लीजिए कि वो कितने, और अल्लाह अकबर के नारों की सदा बुलंद हो रही है आवाज़, और नारे तकबीर की सदा, और ये कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। और ये यकीनन, और ये कि जीवे जीवे पाकिस्तान, जीवे जीवे पाकिस्तान, पाकिस्तान की बका, इस्तेहकाम और पाकिस्तान के लिए जो खैर के कलिमात हमारे ज़बान पे हैं, हमारी सोचों में हैं, हमारे ख़यालात में हैं, हमारे जज्बों में हैं। यकीनन पाकिस्तानी होने का जो हमें शर्फ़ है, जो हक़ है, और हिस्सा है इसमें। और ये भी कि अब ये स्टेडियम के मैं अगर देखूं तो मेरे ख्याल है जी अपना सोहेल कुरैशी साहब, मुझे लगता है कि ये 12-15 हज़ार का मजमा तो होगा जी। बिल्कुल, और ये रूटीन में भी इसी तरह लोगों का लगा रहता है। ये बड़ी काबिल-ए-दीद मनाज़िर होते हैं शाम के टाइम। जिस तरह सोहेल साहब हमें बता रहे हैं कि ये तकरीब जो है ये लोगों के लिए यकीनन एक इंस्पिरेशन का बायस है। लोग आते हैं, अपने जज्बात जो हैं उनको देखते हुए वक्त के साथ मोहब्बत का इजहार करते हैं। यानी आज का दिन, यानी यौम आज़ादी जो है, ये तजदीद अहद का दिन भी है, अपने इरादों को महफूज करने का दिन भी है,
اور وہ جو اللہ نے ہمیں ایک نعمت دی آزادی جیسی، اس کو منانے کا بھی ہے۔ اور یہ یقیناً زندہ اقوام جو ہیں وہ اپنے ایام کو اسی انداز اور اسی طریقے سے مناتے ہیں۔ اور میں یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ جو جوائنٹ چیک پوسٹ ہے یہ لاہور واقعہ کے علاوہ سلیمان کی اور گنڈا سنگھ بارڈر پہ بھی اسی طرح کی تقریب ہوتی ہے، لیکن لاہور والی جو تقریب ہے یعنی لاہور واقعہ والی جو تقریب ہے یہ تو یقیناً اس کا تو ثانی ہی کوئی نہیں ہے۔ اس کا اگر ہم بات کریں اس حوالے سے تو یہ بڑی منفرد ہے اس حوالے سے۔ سہیل پریزیڈنٹ یہ بتائیے کہ یہ جو تقریب جوائنٹ چیک پوسٹ لاہور سے اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں، اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ جو تقریبات دوسرے چیک پوسٹ پہ ہوتی ہیں اس سے زیادہ ایکسائٹمنٹ ہے لوگوں میں؟ وہاں بھی ایکسائٹمنٹ اسی طرح ہی ہوتی ہے، سلیمان کی میں بھی، گنڈا سنگھ والا میں بھی، لیکن واقعہ کی کیپیسٹی بہت زیادہ ہے باقی جگہ۔ جس طرح سہیل ہمیں بتلا رہے ہیں کہ چونکہ یہاں کیپیسٹی زیادہ ہے اور لاہوریوں کا جوش و خروش زیادہ ہے، لاہوری جو ہیں وہ ان کو تو مواقع جب ملتے ہیں اپنے عزیز کی خدمت کے لیے تو وہ کوئی بھی کسی بھی سطح پہ کسر نہیں اٹھا رکھتے، اور وہ اس بات کا بھرپور طریقے سے برملا اظہار کرتے ہیں کہ پاکستان ہماری شان ہے، پاکستان ہماری آن ہے، اور پاکستان جو ہے وہ ہمارے لیے یقیناً وہ جائے خیر ہے کہ جو ہمارے آباء و اجداد نے بڑی قربانیوں سے حاصل کیا۔ اگر آج کی تاریخ کو 1947 کے ساتھ دیکھیں تو وہ لمحات، اگر اسے ایک لمحے کے لیے ہم اس پس منظر میں جائیں تو وہ لمحات کیا ہوں گے جب بچے، بڑے، بوڑھے، جوان سبھی ان پتہ نہیں کن مشکل حالات اور کٹھن حالات سے گزر کر پاکستان آئے۔ اس میں کئی لوگوں کو اپنی جان کی قربانی دینا پڑی، کئی لوگوں کو قتل کر دیا گیا، کئی لوگوں نے اپنی بھرے ہوئے گھر جو تھے وہ چھوڑ دیے، ان کی جائیدادیں تھی وہاں پہ، ان کی پراپرٹیز تھی وہاں پہ، لیکن وہ ایک جذبہ تھا کہ وہ اپنی ایک علیحدہ اسلامی مملکت میں سانس لینے کے خواہش مند تھے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا، اور یقیناً جو لوگ ہم ہیں جن کو آج یہ آزادی جیسی نعمت ملی ہے، ہمیں ان لمحات کو بھرپور طریقے سے منانا ہمارا حق بھی بنتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جوان جو ہیں وہ رینجرز کے، ان کو اور ہمارے جوانوں کی آپ دیکھیے اور ایک دفعہ پھر فلک شگاف نعرے جو ہیں وہ ہماری سماعتوں تک، اور یہ مناظر آپ اپنی سکرین پہ دیکھ رہے ہوں گے کہ پنجاب رینجرز کے جوان جو ہیں وہ کس طریقے سے اپنا سینہ تانے ان کے سامنے کھڑے ہیں اور یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم مضبوط ہیں، ہم ایک ہیں، ہمارا مشن ہے، ہم خدمت، محبت اور قومی جذبوں سے لبریز ہیں، ہمیں نہ کچھ خوف ہے، نہ ہم کسی طرح سے گھبرانے والے ہیں۔ وطن عزت کی توقیر کے لیے، وطن عزیز کی بقا کے لیے ہمیں دیکھنا ہے، ہمیں اپنی اپنی سطح پہ اپنے اپنے انداز میں اس کا اظہار کرنا ہے، جس طرح ہمارے آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں جو جوان ہیں پنجاب رینجرز کے، وہ بالکل اس کراس لائن پہ آ رہے ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ پرچم کو اتارے جانے کی تیاری ہو رہی ہے، اور بڑے ڈگنیفائڈ انداز میں پرچم جو ہے اس کو اتارا جائے گا، اور پھر اس کے پروٹوکول کو، پرچم کے پروٹوکول کو مد نظر رکھتے ہوئے اسی عزم کے ساتھ، تعظیم کے ساتھ اور توقیر کے ساتھ وہ لپیٹا جائے گا، اس کو پھر بوسہ دیا جائے گا۔ یہ آج کی اس تقریب میں یقیناً آپ بھی دیکھ رہے ہیں، اور آج کی تقریب منفرد ہے۔ آپ دیکھیں پاکستان کا سبز ہلالی پرچم جو ہے وہ نمایاں ہے، وہ نظر آ رہا ہے، وہ لہرا رہا ہے، اور یقیناً اس کے نیچے پاکستان کے جو ثبوت پاکستان میں وہ موجود ہیں، اور دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ بھی حمدی تعالیٰ ہم پاکستانی ہیں، ہم ایک ہیں، ہم مضبوط ہیں، ہم با ایمان ہیں۔
ہمارے مزاج میں، ہماری تربیت میں، ہمارے خون میں یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ پاکستانیت کا ثبوت ہے. اور جب جذبے سچے ہوتے ہیں تو پھر نہ تو کوئی مشکل آپ کے سامنے آ سکتی ہے، ٹھہر سکتی ہے، اور نہ ہی کوئی آپ کے ارادوں کو غیر متزلزل کر سکتا ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جو ثبوت ہیں وہ کس مستعدی کے ساتھ پرچم اتار رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو اس بہترین طریقے سے لپیٹا جا رہا ہے کہ یہ ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے اس میں. اور آپ جانتے ہیں کہ غروب آفتاب سے پہلے جو ہے وہ پرچم کو اتار لیا جاتا ہے عزت اور توانائی اور توقیر کے ساتھ. اور وہ تقریباً اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اپنی آخری مراحل کی طرف رواں ہیں، اور عوام کا جو جوش و خروش ہے، جو نعرے ہیں، وہ یقیناً آپ سن بھی رہے ہوں گے، اور آپ بھی ہمارے ساتھ نعرہ زن ہوں گے. آپ بھی چاہ رہے ہوں گے کہ ہمارے ساتھ آپ نعرہ جو ہم لگا رہے ہیں اس میں شامل رہے. اور شور اس قدر زیادہ ہے، یعنی شور سے مراد جوش و خروش ہے، اور جوش و خروش دیدنی ہے. بچوں نے ہاتھوں میں فلیگس پکڑے ہوئے ہیں، جھنڈیاں پکڑی ہوئی ہیں، اور سبز اور وائٹ کلر کے لباس میں ملبوس ہیں. کچھ بچے، معصوم بچے جنہوں نے ٹیٹوز جو ہیں وہ اپنے گالوں پہ بنوائے ہیں. ہماری معزز خواتین جو ہیں انہوں نے سبز پرچم جو ہمارا ہلالی پرچم ہے اس کی مناسبت سے لباس کیے ہوئے ہیں. اور اسی طرح ہمارے بہت سارے نوجوان جو ہیں وہ اپنے اپنے انداز سے اس بات کا بھرپور اظہار کر رہے ہیں کہ ہم پاکستان کے ہیں اور پاکستان ہمارا ہے. اور یہ حضرت قائد حضرت علامہ نے جو کاوشیں کی، جو کوششیں کی، اور اس دور کے یعنی ہمارے آباء و اجداد نے جو لازوال قربانیاں پیش کی، آج الحمدللہ ان کے توسط اور وسیلے سے ایک خوشگوار ملک میں ہم زندگی گزار رہے ہیں. بہترین انداز سے ہمیں اپنی مذہبی رسومات کی ادائیگی کا جو موقع ہے وہ میسر ہے. جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ نہ صرف یہاں پاکستانیوں کو ہی سہولت یہ ہے، غیر ملکیوں کو بھی اپنے، اور خاص طور پر غیر مذاہب کے جو لوگ ہیں ان کو بھی اپنے مذہبی رسومات کو مکمل کرنے کی اپنے عقائد کے مطابق اجازت ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب دونوں جانب سے پرچم جو ہے وہ اتارا جا رہا ہے، اور جو رسی ہے اس کو ساتھ ساتھ لپیٹا بھی جا رہا ہے بڑے منظم طریقے سے، بڑے آرگنائزڈ طریقے سے. اور ہمارے جوان جو ہیں وہ یقیناً مستعدی کے ساتھ، اور جوش و جذبے کا یہ عالم ہے کہ ہر جگہ ہمیں ایک ہی آواز سنائی دیتی ہے کہ تو بھی پاکستان ہے، میں بھی پاکستان ہوں، تو بھی پاکستان ہے، میں بھی پاکستان ہوں. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جو سپوت پاکستان ہیں وہ یقیناً دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ہمیں کمزور مت سمجھنا. الحمدللہ ہم دنیا کی 7ویں اور اسلامی مملکت کی پہلی ایٹامک پاور ہیں، اور یقیناً یہ بڑا واضح اور مدلل پیغام ہے ان قوتوں کے لیے، ان لوگوں کے لیے جو پاکستان کے بارے میں برا خیال رکھتے ہیں. نہ وہ پہلے کامیاب ہوئے، نہ آئندہ کامیاب ہوں گے، کیونکہ جب ایمانیات کی بات ہے، جذبوں کی بات ہے، تو انشاءاللہ تعالی پاکستان قائم رہنے ہی کے لیے بنا ہے، اور انشاءاللہ تعابد یہ قائم رہے گا. جذبے ہیں، امنگیں ہیں، احساسات ہیں، ایمان ہے، اور جب یہ چیزیں آپ کے مزاج کا حصہ ہوتی ہیں، آپ کے سوچ میں ہوتی ہیں، آپ با ایمان انداز سے سوچتے ہیں، تو راستے کی کوئی رکاوٹ جو ہے وہ آپ کے اس میں حائل نہیں ہو سکتی. یہ ضروری ہے، یہ لازمی ہے، یہ اہم ہے، کیونکہ جذبے جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. انسپریشن جس کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں، یہ چیزیں وہ ہیں جو ہمیں بہت ترقی کی طرف نہ صرف راغب کرتی ہیں بلکہ ترقی ہمارے مزاج میں آ جاتی ہے، ہماری سوچ میں آ جاتی ہے، اور ہم اس کو کر گزرتے ہیں تو الحمدللہ اس کے بعد دنیا جو ہے وہ مثال دیتی ہے. اور الحمدللہ دنیا کے نقشے میں پاکستان کا جو مقام ہے، پاکستان کا جو ایک نام ہے، پاکستان کی جو استحکام ہے، وہ یقیناً ہم سب لوگوں کی پہچان ہے. اور یہ تقریب جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں لائیو
पाकिस्तान टेलीविज़न की जॉइंट चेक पोस्ट वाघा बॉर्डर लाहौर से। और आप ये देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे कि किस मुस्तैदी के साथ जो है वो परचम को उतारा जा रहा है। लेकिन उसमें एक इम्पॉर्टेंट बात सबसे वो ये कि उसका जो तदब्बर है, उसकी जो ताज़ीम है, उसका जो तरीक़ाकार है, वो देखिए वो यकीनन काबिल खुशी और काबिल फ़ख्र है। और हम देख रहे हैं कि और हमारे मौजूद ख़वातीन और हज़रात जो हैं और अब नारा जो है वो फलक शिगाफ नारा जो है वो अभी बुलंद होगा और उसमें हम सब शरीक होंगे और पाकिस्तान की सलामती के लिए, पाकिस्तान की इज़्ज़त और तौक़ीर के लिए हम दुआगो हैं और इंशाअल्लाह दुआगो रहेंगे। पाकिस्तान हमारी शान है, हमारी आन है, हमारा मुल्क है और हम सब पाकिस्तानी। पाकिस्तान का नारा लगा और हमने कहा जिंदाबाद और हम ये कहेंगे पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद। और आप देख रहे हैं कि वो फाइनल लम्हात हैं वो आ गए और उसके साथ साथ ये है कि जो पाक रेंजर्स के जवान हैं वो यकीनन इस मुस्तैदी के साथ सब्ज़ हिलाली परचम को उतारेंगे और बाइज़्ज़त और बावक़ार अंदाज में उसको तय किया जाएगा और तय करने के बाद वो उसको बोसा देते हुए वो कंसर्न जो हैं उन तक पहुंचाया जाएगा। और हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान के जो सपूत हैं वो यकीनन इन लम्हात को अपनी जो मोबाइल्स हैं, अपना जो किसी के पास कैमरा है उसमें महफूज कर रहे हैं क्योंकि ऐसे लम्हात यादगार लम्हात होते हैं और ऐसे लम्हात जो हैं वो रोज़ रोज़ नहीं मिलते। और अब सलामी के मराहिल भी होंगे। इससे कबल ये बिगल बज रहा है जो इस बात की इंडिकेशन है कि अब फाइनल लम्हात जो हैं और उसको जो परचम है उसको उतारा जाएगा। और उसके बाद ये है कि परचम को आहिस्ता आहिस्ता उतारा जा रहा है और उसके बाद उसको तय किया जाएगा जिस तरह हमने पहले भी आपसे अर्ज़ किया था। और साथ साथ बिगल जो है वो इस बात को इंडिकेट कर रहा है कि तकरीब जो है वो इख्तितामी लम्हात की जानिब रवां है और तमाम मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन और ख़वातीन व हज़रात जो हैं वो खड़े हो गए हैं एहतरामन। ऐसे में पाकिस्तान को आज उतार लिया गया और इंशाअल्लाह कल सुबह फिर इसी जज्बे के साथ, नई उमंग के साथ परचम जो है जिसको हम फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी कहते हैं वो की जाएगी क्योंकि ये एक रूटीन है। और आज का दिन चूँकि इस हवाले से बहुत ही मुनफरद रहा और मुनफरद है कि आज यौम आज़ादी है और ज़िंदा अक़वाम जो है वो अपनी आज़ादी और खुशी के लम्हात को बेहतरीन और मुनफरद अंदाज से मनाते हैं। और अल्लाह ने हमें भी ये तौफ़ीक दी कि आज हम पाकिस्तान के 76 साल मुकम्मल होने पर अब 77वें साल में आज़ादी के शामिल हो गए हैं क्योंकि आज़ादी एक नेमत है। आप यकीनन इस बात को महसूस कर सकते हैं। हम सब लोग जो हैं हम देख रहे हैं कि परचम जो है वो बाइज़्ज़त और बावक़ार अंदाज से उसको रखा जा रहा है और पंजाब रेंजर्स के जो जवान हैं वो उसको इज़्ज़त के साथ तोहफ़ा देते हुए रख रहे हैं। और हमारे दूसरे जो जवान हैं अब रेंजर्स के जा रहे हैं। अब कुछ ही लम्हों के बाद गेट को दोबारा बंद कर दिया जाएगा, यानी ये जो हमारी जॉइंट चेक पोस्ट वाघा बॉर्डर है अब उसको दोनों जानिब से बंद कर दिया जाएगा
تاکہ اب یہ تقریب کل صبح جب ہوگی اور کل شام کو جب پرچم اتارنے کی تقریب ہوگی تو پھر اسی طریقے اور اسی انداز سے تقریب جو ہے آج جس طرح ہمارے یہاں منعقد ہوئی کل بھی ایسے ہی انداز سے تقریب جو ہے اس کا انعقاد کیا جائے گا، اور یقیناً امید یہی ہے کہ کل بھی